Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadreen, sabse pehle hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain aur inshaallah aaj ke sabak mein humne Surah Al Baqrah ki ayat number 24 se aaj ke sabak ka aagaaz karna hai. To aaiye nadreen aaj ke sabak ka aagaaz karte hain. Word to word padhna hai, ek ek kalme ke sath aapko samjhayenge. Aaiye ibtida karte hain. بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي فاتقوا النار التي وقودها الناس فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين أعدت للكافرين آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. ناظرین آپ یہاں وقف بھی کر سکتے ہیں, وقف کریں گے تو یہاں آخر میں ہاں کی آواز آئے گی, والحجارة, اور جب آپ ملا کر پڑھیں گے والحجارة اعدت للكافرين. آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي
فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں صالحاتِ أَنَّ صَالِحَاتِ لَهُمْ صَالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ كلما رزقوا منها
من ثمرات ثمرات رزقا رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي هذا الذي آئیے پھر پڑھتے ہیں. صالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. رزقنا من قبل رزقنا من قبل وَأُتُوا بِهِ رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم مطهرة وهم
فيها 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 خالدون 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 مطهرة وهم فيها خالدون. آئیے ناظرین یہاں سے حدر کی صورت میں پڑھتے ہیں. رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. وقف کی صورت میں ناظرین اس طرح پڑھ سکتے ہیں اور اگر آپ ملا کر پڑھنا چاہیں تو پھر اس طرح پڑھیں گے. متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة مطهرة وهم فيها خالدون. رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ناظرین اسی طرح آن لائن پڑھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس ویڈیو پر آپ کو جو نمبر دیا گیا ہے. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.